إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين ايمان والو الله سے ڈرتے رہو اور سچوں کے ساتھ رہو اے سچی نیت کے ساتھ حق کو تلاش کرنے والو یاد رکھو کہ جو مخلص ہوتا ہے اور سچوں کی صحبت میں رہتا ہے اور پھر حق کو تلاش کرتا ہے تو ضرور اللہ سبحانہ وتعالی اس کو حق کی راہ دکھا دیتے ہیں۔ اے میری پیاری قوم، آج کل اور ان پرفتن دنوں میں بعض اہل باطل اور جاہل لوگ اپنی طاقتوں اور قلموں کو سب سے پاکیزہ سرزمین بلد التوحید، بلد الحرمین، سعودی عرب کے خلاف مسخر کرنے میں مصروف ہیں۔ ان میں سے بعض یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ سعودی عرب انسانیت کے حقوق کو ہضم کرتا ہے، اور بعض یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ سعودی عرب اسلام کا دشمن ہے۔ عجیب بات ہے، یہ لوگ یہ کیسے کہہ دیتے ہیں کہ سعودی عرب انسانیت کے حقوق کو ہضم کر رہا ہے، اور یہاں کورٹ کے اندر اگر کسی کتاب کو دستور مانا جاتا ہے تو وہ قرآن حکیم ہے، اور اگر کسی کے فرمان کو حیثیت دی جاتی ہے تو وہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اور جس نے پوری کائنات کو پیدا کیا اس نے تو اپنی کتاب کے اندر فرما دیا ہے وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُکْمًا لِقَوْمِ يُوقِنُونَ، اور یقین کرنے والوں کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی سے بہتر حکم اور فیصلہ کون کر سکتا ہے۔ اور اس سے عجیب بات تو ان لوگوں کی ہے جنہوں نے اسلام کا چولا پہن کر یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ سعودی عرب اسلام کا دشمن ہے، بلد التوحید، بلد الاسلام، بلد الحرمین اسلام کا دشمن ہے۔ عجیب بات ہے، اس مملکت کو اسلام کا دشمن کہتے ہیں جہاں اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کی جاتی، اس کو اسلام کا دشمن کہتے ہیں جس میں شرک کا نشان کوئی نہیں پایا جاتا۔ اے امت اسلام، ہمیں سعودی عرب کے حکمرانوں سے محبت ہی اس لیے ہے کہ جب آل سعود کو اللہ سبحانہ وتعالی نے سعودی عرب میں ریاست کرنے کی توفیق دی، انہوں نے کسی قبر پر جا کر سجدہ نہیں کیا، کسی قسم کا شرک نہیں کیا۔ خود شرک کرنا تو بہت دور کی بات ہے، کسی کو شرک کرنے بھی نہیں دیا، بلکہ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی وصیت پر عمل کرتے ہوئے ہر اونچی قبر کو برابر کر دیا، ہر شرک کے نشان کو مٹا دیا۔ اے امت اسلام، ہر موحد کو سعودی عرب سے محبت اس لیے ہے کہ سعودی عرب میں موحد لوگوں کو کثرت سے مساجد تو نظر آتی ہیں لیکن شرک کے اڈے، مندر اور مزار نہیں نظر آتے۔ سعودی عرب کے حکمرانوں سے محبت ہمیں اس لیے ہے کہ سعودی عرب کے حکمران بیت اللہ کی خدمت کرتے ہوئے تو نظر آتے ہیں، حجاج اور معتمرین کے لیے تمام سہولیات میسر کرتے ہوئے تو نظر آتے ہیں، لیکن نہ قبروں پر چادر چڑھاتے ہیں نہ قبروں پر میلہ لگنے دیتے ہیں۔ اے امت اسلام، جیسے شرک سب سے عظیم گناہ ہے جس کے کرنے کے بعد انسان کے سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں، اسی طرح توحید ایک ایسی عظیم عبادت ہے کہ اگر انسان اس پر پورا اتر جائے تو
तो जन्नत में जाने की गारंटी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको दे दी है। फरमाने सैयदुल मुरसलीन है, मन قال لا اله الا الله خالصا من قلبه دخل الجنه, जिसने खलूस के साथ अपने दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह कहा वो जन्नत में दाखिल हो गया। यानी हर वो इंसान जिसने इखलास के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह कहा, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह के मतलब जाना फिर उस पर अमल किया, तो दिल के अंदर ये बात बिठा ली अल्लाह के साथ कोई शरीक नहीं, उसके सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो जन्नत में दाखिल हो गया। महतरम बरादरान इस्लाम, ये बात याद रखना और अपने अहलोयाल, अपने अकारिब, अपने अजीजों को भी याद करवाना कि सऊदी अरब के हुक्मरान मुवहिद लोग हैं। यहां के हुक्मरान सिर्फ खुद मुवहिद नहीं, अपने ममलकत में किसी को शिर्क करने भी नहीं देते। इन्होंने हर ऊंची कब्र को बराबर किया, हर शिर्क के निशान को मिटा दिया। इसीलिए हम सऊदी अरब के हुक्मरानों से मोहब्बत अपने ईमान का हिस्सा जानते हैं, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, औثق عرى الايمان الحب في الله والبغض في الله, अल्लाह के खातिर मोहब्बत करना और अल्लाह के खातिर ही नफरत करना। और यकीनन सबसे ज्यादा मालिकुल मुल्क से मोहब्बत करने वाले तो वही लोग हैं जो मालिकुल मुल्क के साथ किसी और को शरीक नहीं ठहराते, जो मालिकुल मुल्क के साथ किसी और को माबूद पर हक नहीं समझते, जो मालिकुल मुल्क के अलावा किसी और से मदद नहीं मांगते। ऐ उम्मत इस्लाम, यहां हम पर एक चीज वाजिब है, वो ये है कि हम सऊदी अरब के लिए दुआ करें, ए अल्लाह बलदुल हरमीन की हिफाजत फरमा, इधर के हुक्मरानों की हिफाजत फरमा, उनको हक पर चलने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह हक पर कायम रखना, हक पर दायम रखना, हक की दावत देने की तौफीक अता फरमाना। वमा अलैना इल्ला अल बलागुल मुबीन।